بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بر آمنت بالله صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. آج میں اپنی ان ماؤں اور بہنوں کے لیے ایک ایسا وظیفہ جو بہت مفید اور بہت ہی مجرب ہے وہ لے کر حاضر ہوا ہوں. وہ کیا ہے ذرا توجہ سے سنیں. یہ وظیفہ اس لیے میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ بہت سی ماؤں اور بہنوں نے یہ کہا ہے کہ ہماری اولاد، ہمارے نوجوان بچے نشے کی عادت، جو غلیظ ترین گندی عادت ہے، اس میں مبتلا ہو گئے. یہ صرف پاکستان سے نہیں بلکہ یورپ ممالک سے اس طرح کی بہت سی کالیں آتی ہیں اور اس معاملے میں بڑے پریشان ہیں کہ صرف نشہ ہی نہیں اور بہت سی گندی عادتوں کے اندر مبتلا ہو گئے. کیونکہ وہاں ماحول آزاد ہے، کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو اس لیے وہ لوگ بڑی دلیری کے ساتھ گناہوں کی جسارت کرتے ہیں اور ماں باپ کے لیے بڑا دکھ اور بڑی پریشانی کا باعث بن جاتا ہے. اگر ماں باپ انہیں سمجھاتے ہیں، اگر سختی کرتے ہیں، تو یورپ ممالک میں تو قانون ہی ایسا ہے کہ اگر سختی سے ماں باپ بھی اولاد کو کہیں تو حکومت ان کو بھی سزا دیتی ہے کہ تم کیوں سختی سے کہتے ہو. یہ تو شکر ادا کرو کہ اسلام ایسا پاکیزہ مذہب ہے، اسلام کے اندر اتنی عظمت اور اتنی طاقت ہے کہ وہ لحاظ رکھتا ہے، بوڑھوں کا بھی لحاظ، اولاد کا بھی لحاظ، ہر ایک کے لیے اصول اور قوانین ایسے ہیں جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیں اور فائدے مند ہیں. لیکن باہر کی دنیا بڑی پریشان ہے، اس لیے میں یہ وظیفہ آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں. ہے بھی بڑا آسان. اگر کسی کے اولاد نشے میں، شراب کے نشے میں یا اور کسی غلیظ نشے کے اندر یا گندی حرکات، زناکاری، بدکاری، ایسے کاموں میں مشغول ہیں، تو آپ مکمل ان کا تصور کر کے ہر نماز کے بعد یا برو 7 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لینا ہے، فجر کی نماز کے بعد بھی. یا برو نماز کا میں اس لیے کہتا ہوں، حدیث میں ہے جو فجر کی نماز پڑھتا ہے اور اس کے دل کو اللہ نورانی بنا دیتے ہیں، اس کے چہرے کے اوپر بھی نور آ جاتا ہے. یہ فجر کی نماز کی فضیلت ہے. اور فجر کی نماز کے بعد بھی اول آخر درود پاک پڑھ کے 7 مرتبہ یا برو پڑھنا ہے. پھر ظہر کی نماز کی یہ فضیلت ہے
کہ اللہ رب العزت ظہر کی نماز ادا کرنے کی وجہ سے اس کی تنگ دستی اس کی غربت کو دور کر دیتے ہیں اور اسے مالدار بنا دیتے ہیں. ظہر کے بعد بھی پورا اپنی اولاد کی اس حرکت کا جو غلیظ حرکت ہے نشے والی اس کا تصور کر کے اول آخر درود ابراہیم ایک ایک مرتبہ پڑھ کے سات مرتبہ پڑھنا. پھر اسی طرح عصر کی نماز پڑھنے کے بعد عصر کی نماز کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العزت مہلک بیماریوں سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے. جس طرح خطرناک بیماریاں شوگر ہے کینسر ہے اور جسم کے وہ حصے کی بیماری جو حصہ بندہ ظاہر نہیں کرتا ان کی پوشیدہ بیماریوں سے بھی اللہ محفوظ فرمائیں گے. عصر کی نماز کے بعد بھی یہ وظیفہ کرنا ہے. پھر مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد سات مرتبہ یہی یا برو اول آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے آپ نے ادا کرنا ہے. مغرب کی نماز کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العزت اسے دل کا سکون عطا فرمائیں گے. دل کا سکون مل جانا یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے. ورنہ لوگ مال ہے تب بھی پریشان اولاد ہے تب بھی پریشان بے سکونی کا عالم ہے. مغرب کی نماز کی برکت سے اللہ اطمینان قلب یعنی سکون کوئی پریشانی نہیں ہوگی تمام پریشانیوں سے اللہ نجات دیں گے. اور اسی طرح عشاء کی نماز کی فضیلت یہ ہے کہ عشاء کی نماز پڑھ کے آدمی سو جائے گا. پہلی بات یہ ہے کہ پوری رات یعنی فجر کی نماز تک اسے پوری رات کا ثواب ملے گا اور سکون کی نیند آئے گی. آج لوگ نیند کے لیے گولیاں کھاتے ہیں پھر بھی نیند نہیں آتی. اس کی برکت سے ایک تو پوری رات کا ثواب بھی ملے گا اور دوسرا یہ ہے کہ سکون کی نیند بھی آئے گی. عشاء کے بعد بھی اپنی اولاد کی اصلاح کی نیت کر کے اس گندی عادت کے چھوڑنے کی نیت کر کے آپ نے اول آخر درود ابراہیم ایک ایک مرتبہ پڑھ کے سات مرتبہ یا برو پڑھنا. تو یہ ایسا وظیفہ ہے جس کی برکت سے اللہ اس مہلک نشے کی جو غلیظ عادت ہے اس سے نجات دیں گے. اور یہ وظائف پڑھنے کے بعد آپ اللہ سے خصوصی دعا بھی مانگیں کہ یا اللہ ہماری اولاد کو بیٹا ہے بیٹی ہے جو بھی ہے تو خصوصی دعا مانگیں کہ یا اللہ تو اپنی رحمت سے اس غلیظ اور مہلک حرکت سے نجات عطا فرما. میں نے بیٹی کا نام لیا ہے کئی کالیں ایسی آئی ہیں مائیں روتی ہیں کہ ہماری بچیاں بھی نشے کی عادت میں مبتلا ہے. اس لیے میں نے کہا جو بھی ہے اس کے لیے وظیفہ کریں اور خصوصی دعا مانگے. انشاءاللہ اللہ رب العزت ہدایت کامل عقل سلیم عطا فرمائیں گے. ان کے دل کے اندر یہ بات اتر جائے گی کہ ہم بہت غلط کر رہے ہیں اپنے آپ کو بھی ہلاکت میں ڈال رہے ہیں اور معاشرے کے اندر بھی ہماری عزت خراب ہو رہی ہے. یہ بات جب ان کے دل میں آئے گی اللہ ان کی حفاظت فرمائیں گے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر نئے کسی وظیفے یا نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.